لاکھوں سال
سالوں کو مردوں کو خالق کائنات اپنی قدرت کاملہ سے نیات نو عطا کر کے اس جسم و جان کے ساتھ جس کے جسم سان جان کے ساتھ دنیا میں رہتے تھے اور نیکیاں بدیاں کرتے تھے خالق کائنات معشور فرمائے گا تیرے ذاتی زندگی کے اعمال و اعمال کا محاسبہ فرمائے گا. جو نیکوکار ہوں گے پاس ہو جائیں گے, راج رہتی نمبر پر بھی پاس ہوں جو جنت الفردوس میں بھیجا گا. جو بیچارے رہ جائیں گے فیل ہو جائیں گے, ناکام و نامراد ہو جائیں گے, ان کو جہنم میں جھونک دے گا. لہذا یہ عقیدہ رکھنا بھی جزء اسلام و ایمان ہے. صلوات پڑھے محمد والے قرآن کی ہے کہتا ہے بل کل لائے دلو جو دل بالغا میرا بھی بیران کر دو. اللہ کی حجت اللہ کی دلیل ساری دلیلوں پر غالب ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کی دلیل کس دلیلوں پر غالب ہے, فرمایا ایک آدمی کو میدان حشر میں لایا جائے گا جسے خالق اکبر نے حسن و جمال کی نعمت نوازا تھا. اس پوچھے گا میں نے حسن دیا جمال دیا ہنر دیا کمال دیا, تو نے شغل ایک جا کہ زناکاریاں کا دی. خالق اکبر فرماتا ہے وہ بندہ قرض کرے گا یا اللہ تو نے مجھے دن نیکیاں بدیاں کرائیں نوزاں سن سر دیتا نزا کانا کا, تو نے حسن جمال دیا تھا عورتیں مفت پر جان شیر بھی تھی زنا کرتا تھا. خالق اکبر اس وقت جناب یوسف کو میدان حشر میں لائے گا, فرمایا گا حسن اپنے حسنوں کو بھی دے میرے یوسف کو بھی دے, جد بتا تیرے حسن کو ان کے حسن کے ساتھ کیا نسبت ہے. وہ دیکھ کر کہے گا میرے حسن و جمال کو حضرت حسن حضرت یوسف کے حسن و جمال کے ساتھ کوئی نسبت نہیں ہے. خالق اکبر فرمائے گا تاگر جناب یوسف اس حسن و جمال کے ساتھ رب دامن کی عبادت کر سکتا تھا, عورتوں کو جن مٹھے میں رہ کے اپنی عصمت کی عبادت کر سکتا تھا, تو ان کے نقش قدم پر چلتا تو پاسار کیوں نہیں بن سکتا تھا. خالق اکبر حکم دے گا اس کو جہنم میں جھونک دو. پھر ایک عورت کو حسینہ جمیلہ عورت کو میدان حشر میں لائے گا, خالق کائنات اسے پوچھے گا میں نے تجھے حسن جمال کی دولت دی تھی تو نے شکر کرنے کے بعد علاوہ میرے نافرمانیاں کی دی زناکاریاں کی اور بدکاریاں کی دی. لہذا عورت کہے گی یا اللہ نو سن دونا مصرے حسن جمال دیتا مرد میرے عشق میں مبتلا نہ ہوتے میں گناہ نہ کرتی. خالق کائنات
وقت جناب مریم بنت عمران کو لائے گا, اپنے حسن و جمال کو بھی دیکھ, میری مریم کے حسن و جمال کو بھی دیکھ. اگر نامحرموں کے مجمع میں جناب مریم اپنے حسن و جمال کی حفاظت کر سکتی تھی, زنا کاری سے دامن بچا سکتی تھی, تو ان کے نقش قدم پر چلتی تو کورسا نہیں بن سکتی تھی. حکم ہوگا جہنم کے حوالے کر دو, جہنم جہنم کے حوالے کر دیا جائے گا. ایک مالدار کو لایا جائے گا, جو مالدار بھی تھا سردار بھی تھا, قبیلے کا بڈیرا بھی تھا. خالق اکبر پوچھے گا, تو نے میری نعمتوں کا شکریہ زیادہ کیا, شراب پی, زنا کاریاں کی, چوریاں کی, چراغاں گئیں اور میرے نافرمانیاں کی. اللہ کے جواب میں کہے گا, یا اللہ تو نہ مجھے دولت دیتا نہ میں بدکاریاں کرتا, لہذا تیرے ذمہ ہے کہ میرے زوغان کا گناہوں کا سبب تو ہے. خالق کائنات جناب سلمان نبی کو لائے گا. یہ دنیا دین اور دنیا کے بادشاہ تھے, مالک آقا انہیں تھے, ماجان جناب دین کے شان شاہ تھے. خالق فرمائے گا, یہ مالدار ہو کر سید و سردار ہو کر کائنات کا مالک و مختار ہو کر اگر دامن کو میری جنا پرمانی سے بچا سکتا تھا تو نے نقش قدم پر چل کے تورے دی دیو میری نہ فرمان برداری کیوں نہیں کر سکتا تھا. حکم ہوگا جہنم کے حوالے کر دو. اس جہنم میں جانا جائے گا, پیرے کر غریبوں غریب و نادار کو, یتیم کو, مسکین کو لایا جائے گا. خالق اکبر فرمائے گا, تو نے صبر کیوں نہ کیا میری مصیبت پر, صبر کرتا اجر پاتا, لیکن چونے چوریاں کی, شکاریاں کی, ڈاکے ڈالے کے بعد حرام کا رزق پایا. وہ کہے گا, یا اللہ تو نہ مورے غریب بناتا, میں نہ چوریاں کرتا, نہ جگاریاں کرتا, نہ ڈاکے ڈالتا. جناب خالق کے کائنات جناب ایوب نبی کو اللہ میدان میں لائے گا, جن کے ڈنگر ڈھول بھی گر گئے تھے, 11 بیٹے بھی مر گئے تھے, پکور پاکا بھی آ گیا تھا, لیکن اللہ کی نافرمانی نہیں کی. فرمایا رشاد ہوگا, تو جناب یعوب کے نقش قدم پہ چلتا تو دونوں اپنے دامن کی حفاظت نہیں کر سکتا تھا. اس کے بعد حکم ہوگا, اس کو جہنم کے حوالے کر دو. لہذا اس نہ خالق کے کائنات بروز قیامت حشر نشر کرے گا, حساب و کتاب لے گا. ہمیں چاہیے کہ قیامت کے حساب کے لیے, کتاب کے لیے اپنے آپ پر تیار رکھیں. واجبات ادا کرنے پڑیں گے, حرام کاموں سے دامن بچانا پڑے گا.
एक हाथ में ईमान का दामन होगा, दूसरे हाथ में नेक अमल का दामन होगा, तो जरा नजात यकीनी है, जन्नत और फिरदौस में पहुंच जाएंगे। आले मोहम्मद के जवारे पूरा द्वार में पहुंच जाएंगे और जिंदगी भर मजे करते रहेंगे। दुनिया सवर जाएंगे, लिहाजा हम
امیر المومنین کا غلام بننا ہے تو متقی بننا پڑے گا, متقی بن کے جینا مرنا ہے, واجبات کو ادا کرنا پڑے گا, محرمات سے دامن کو بچانا پڑے گا. ولی کا رعایا بن کے جینا مرنا ہے تو مومن بننا پڑے گا, دل و دماغ میں ایمان لانا پڑے گا. مومن بن کے جینا مرنا چاہتے ہو تو عقیدہ توحید, عقیدہ عدالت الگ کا, عقیدہ نبوت و رسالت, عقیدہ ولایت و امامت, عقیدہ موت و قیامت صحیح معنوں میں رکھنا پڑے گا. پھر کہہ سکتے ہو شاہ جانے تے راہ جانے تے جانے مولا علی. خیر کیا جاتا ہے وہ عبادت, آدمی عبادت صحیح کرے محمد والے محمد کے طریقے مطابق کرے, واجبات ادا کرنے کی کوشش کرے, حرام کاموں سے دامن بچانے کی کوشش کرے. خالق کائنات قرآن مجید میں فرماتا ہے فما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں اور انسانوں کو جو پیدا کیا ہے مادا اپنی عبادت کے لیے. اللہ کو ہماری عبادت فائدہ نہیں پہنچاتی, ہماری ساری کائنات عبادت کرنے لگ جائے اللہ کو فائدہ کوئی نہیں پہنچتا, ساری کائنات اللہ کی نافرمانی پر ایک آ کر لے اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا. فائدہ پہنچتا ہے تو بندوں کو, نقصان پہنچتا ہے تو بندوں کو. لہذا اللہ کی عبادت کریں گے تو جنت میں آپ جائیں گے, نافرمانی کریں گے عبادت نہیں کریں گے آپ جہنم میں جائیں گے. قرآن چلک رہا ہے من عمل صالحا فلنفس, جو نیکی کرتا ہے فائدہ خود اٹھاتا ہے, جو برائی کرتا ہے نقصان اپنا آپ کرتا ہے. ان اللہ غنی عن العالمین, اللہ کی ذات بے نیاز ہے, ہماری عبادت کا محتاج نہیں ہے. اللہ اللہ ہے, کوئی ایک آدمی بھی اللہ کو اللہ نہ مانے اس کی الوہیت میں فرق نہیں پڑتا, ساری دنیا اللہ اللہ کرنے جائے اس کی جان بڑھ نہیں سکتی. لہذا پہ اپنا ہے, اپنا نقصان بھی اپنا ہے. تو اگر میرا نہیں بنتا اپنا تو بننا, لہذا آدمی کو چاہیے اپنے فائدے کی سوچے, اپنے نقصان سے بچنے کی کوشش کرے. اس عبادت کا مفہوم ہے گئے گزار بن کر جینے مرنے کا طریقہ کیا ہے. عبادت کے مفہوم میں اختلاف نظر آتا ہے,
किसी आदमी से पूछा जाए इबादत क्या है, कोई कहता है नमाज पढ़ना इबादत, कोई कहता है रमजान का रोजा रखना इबादत, कोई कहता है ज़कात अदा करना इबादत, कोई कोमोस अदा करना इबादत, कोई कहता है हज बेतल्ला का बजा लाना इबादत। मैं कहता हूँ ये अपराध इबादत है, कुल इबादत नहीं है। लिहाजा मोहम्मद वाले मोहम्मद के दरवाजे पे हाजिर होना चाहिए और उनसे पूछना चाहिए, ज़ैनुल आबिदीन से, इमामुल मुत्तकीन से, अमीरुल मोमिनीन से पूछना चाहिए। इबादत गुजार बंदा बनकर जीने मरने का तरीका प्यार क्या है। लिहाजा आले मोहम्मद का जो बच्चा पैदा है, कोई बड़ा कहता है, जो पैदा कहता है वो आखिरी कहता है, जो दरमाना कहता है वो जब कहते हैं। लिहाजा इबादत का मफहूम ये है कि माँ से लेकर लाद तक, पिघूड़े से लेकर कब्र के किनारे तक अपनी जिंदगी जो खाले क्या कब्र ने दी है, 100 साल की दी है, 50 साल की दी है, थोड़ी दी है या ज्यादा दी है, अल्लाह के कुरान और मोहम्मद वाले मोहम्मद के फरमान के मुताबिक गुजारी जाए। इससे मालूम हुआ कि नमाज पढ़ना भी इबादत है, दाढ़ी रखवाना भी इबादत है, औरत के लिए पर्दा करना भी इबादत है, नमाज पढ़ना भी इबादत है, हज बैतुल्लाह अदा करना भी इबादत है, आले मोहम्मद की ज़ियारत करने का सफर करना भी इबादत है, शादी सरी के पार हसन के शादी के मुताबिक बेटियों के शादी करना भी इबादत है, बेटियों की इबादत शादी करना खातून क़यामत के दरा इबादत है, जीना भी इबादत है, मरना भी इबादत है। लेकिन ज़हरी इबादत को देखा जाए तो मासूम फरमाते हैं बातल मारपा उसूल दीन के मारपत के बाद इस नमाज के बराबर कायनात कोई इबादत नहीं है। लिहाजा नमाज पंज का ना पढ़ना वो इबादत है के खाले के कायनात इबादत गवार को नमाज पढ़ने वाले को मोमिन कहता है, इबादत गुजार कहता है, जन्नत का सदावार कहता है, जन्नत का हकदार कहता है, लेकिन नमाज पढ़ने वाले को, नमाज न पढ़ने वाले को कुरान मजीद मुशरे कहता है, पैगंबर इस्लाम उसको जान काफिर कहते हैं, हैदर करार नमाज पढ़ने वाले को, नमाज न पढ़ने वाले को मुनाफिक कहते हैं, अपने मौत में तस्लीम नहीं करते। खाले के कायनात कुरान मजीद में फरमाता है अकीमुस्सलाता वला तकूना मिनल मुशरिकीन, अपने आप को नमाज पढ़ो, अपना मुशरिक न बनाओ, अगर नमाज नहीं पढ़ोगे दो खुदाओं के कायल हो जाओगे,
سکھائے گا. خدا فرماتا ہے نماز پڑھو, شیطان کہتا ہے نہ پڑھو, شیطان کے پیروکار بن جاؤ گے. لہذا پیغمبر اکرم سے پوچھا گیا, مولا یہ فرمائے کہ نماز پڑھنا اسلام کی علامت ہے, یہ اسلام کیا ہے؟ فرمایا نسلام زرا کفر زربان حد فاضل کا نام نماز ہے. اگر نماز پڑھی جائے تو اسلام نظر آتا ہے, نماز نہ پڑھی جائے کفر و شرک کے سوا کچھ اور نہیں ہے. حیدر قرار سے پوچھا گیا, مولا آپ کا محب کہلانے والا بے نماز ہو سکتا ہے؟ فرمایا جو مرزا ہو بدار ہے وہ نمازی ہوتا ہے, جو منافق ہے نماز نہیں پڑھتا. لہذا اللہ نے بے فیصلہ کر دیا, رسول اعظم نے بھی فیصلہ کر دیا, امام مبین نے بھی فیصلہ کر دیا, لہذا نماز پڑھنا پڑے گی. میرے پیتوں میں موجود ہے ایک کوٹھا سونے کا بھرا ہوا ہو, اللہ کی راہ میں لوٹوا دیا جائے, غریبوں میں تقسیم کر دیا جائے, اس کوٹھے سونے کے کوٹھے کے خرچ کرنے سے ایک حج بیت اللہ کا ثواب زیادہ ہے. تیز عرجیں کی جائیں مغرورہ مقبورہ, لہذا 20 حجوں کا ثواب ایک طرف, نماز پنجگانہ میں سے ایک نماز کا ادا کرنا ایک طرف, یہ افضل نظر آتا ہے. اللہ فرماتا ہے مومن وہ ہوتے ہیں جو نماز کو قائم کرتے ہیں, قضا نہیں کرتے ادا کرتے ہیں. خالق اکبر نے 38 مقام بار زکاتوں ادا کرنے, نماز کے آداب پڑھنے کا حکم دیا ہے. اقیم الصلاۃ وآت الزکات, اقیم الصلاۃ وآت الزکات, دو گام چاٹھی تی مقام کر خالق اکبر نے حکم دیا ہے, نماز پڑھو زکات ادا کرو. ایک بار بھی حکم دے دیتا واجب ہونے کے لیے کافی تھا, لیکن خالق اکبر نے 38 مقام پر فرمایا زکات ادا کرو, نماز پڑھو, نماز پڑھو, زکات ادا کرو. لہذا جو زکات نہیں ادا کرتا اس کی نماز قابل قبول نہیں ہے. لہذا زکات واجب ہو جائے پیسوں کی دانوں کی, اگر ایک رات 12 جو کے دینے کے برابر روکی جائے نماز قبول نہیں ہوتی. نماز کی قبولیت کے شرط یہ کہ زکات دی جائے. لیکن عجیب اتفاق ہے, آدمی جب نماز پڑھتا ہے اس وقت زکات نہیں دیتا, جب زکات دیتا ہے اس وقت نماز میں مصروف نہیں ہوتا. لہذا اکٹھا عمل کرنا کی
ضرورت ہے حیدر قرار کو دیکھو اے سامان آسمان کے شامیانے کے نیچے فرش زمین کے اوپر جیسے ایک وقت میں نماز بھی ادا کی ہے زکات بھی ادا کی ہے حیدر قرار کے سوا سوزار آدمی کائنات میں کوئی نظر نہیں آتا. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نام ہی منا
ناپڑی میں اللہ تعالیٰ کو احرام حج بدل کے عمر مفرد کے ساتھ بدل کے روانہ ہو جاتے ہیں. کربلا کی طرف مولا سے پوچھا گیا تھا کہ مولا ایک دن حج میں باقی رہتا ہے, حج پڑھ کے جاتے؟ مولا نے فرمایا یزید نے حاجیوں کے لباس میں ایسے حاجن حاجی بھیجے تھے جن کو حکم تھا حسین بحری خانہ کعبے کے ساتھ لپٹ ہوا ہوں ان کو شہید کر دینا. آپ پر ہمارا آج حج کے موقع پر شہید ہو گیا, لوگوں کو پتہ نہیں چلے گا قاتل کون تھا مقتول کون تھا. میں چاہتا ہوں کھلے میدان میں کربلا کے سبزہ زار میں سچ زار میں شہید کیا جاؤں تاکہ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ قاتل کون تھا مقتول کون تھا. سفر طے کرتے ہوئے 16 منازل طے کرتے ہوئے جب میں کربلا میں پہنچے تو گھوڑے کا مرو گئے. امام میں نے پوچھا مسمار لارض اس زمین کا نام کیا ہے؟ لوگوں نے کہا غادریہ بھی کہا جاتا ہے کربلا بھی کہا جاتا ہے. امام نے فرمایا میں انشاءاللہ تیری بارگاہ میں کربلا سے معذرت چاہتا ہوں معافی چاہتا ہوں. پھر امام نے فرمایا آنا ماتونا اخاری میں سواریاں بڑھنے کی جگہ یہی ہے. مالا آنا مالو کو بورے نا ہماری قبریں بنانے کی جگہ یہی ہے, دفنوں گپن کی جگہ یہی ہے. فرمایا بٹھا دو سواریاں بٹھا دو مخدرات اتار لو. جناب سید و شہدا کے بارے میں اہل علم ویسے کرتے ہیں کہ امام حسین کی مجلس پہلے کہاں پڑی گئی؟ میں نے ثابت کیا ہے سعادت الدارین میں کہ پہلی مجلس حسین بن علی نے پڑھی, کربلا کے میدان میں پڑھی اور آپ بیٹیوں بیٹوں کے سامنے پڑھی. جناب ابا امیر المومنین کا بیٹا بیٹھا ہے جامع الدہو اولاد کو کٹا کرتا ہے بنات کو کٹا کرتا ہے زباد کو کٹا کرتا ہے بھائیوں کو بھائیوں کو بھتیجوں کو بھانجوں کو بیٹیوں کو بل سادہ اکٹھا کر کے کرتا ہے اللہ کے بارگاہ میں عرض کرتا ہے اللہ یا اللہ انا اطرت نبی کا محمد میں محمد عربی کی اولاد اہم ہیں اہل بیت اہم ہیں اطرت رسول اہم ہیں بنی امیہ نے ہم پر ظلم زیادتی کی گئے اور آٹھا کر کے میدان کربلا میں گھیر گھر لایا ہے یا اللہ
ਸਦਾ ਬਰਕਾ ਦਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਇਮਾਮ ਕਦੀ ਅਬਾਹੀਓ ਕੇ ਬਾਜੂ ਕਾ ਨਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਆਏ ਕਬੀ ਜ਼ਮੀਰ ਹੁਸੈਨ ਬੇਟੇ ਕੀ ਗੁਲੂ ਨਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਆਏ ਕਦੀ ਬੇਨੋ ਬੇਟੀਓ ਕੇ ਸਰੋ ਪਰ ਨਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਆਏ ਜਨਾਬ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਪਰ ਨਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਆਏ ਮਤਲਬ ਇਹ ਥਾ ਕਿ ਆ ਜੋ ਮੇਰੇ ਬੇਟੀਓ ਕੇ ਸਰ ਪਰ ਚਾਦਰ ਹੈ ਵੋ ਕਾਦਾ ਕਰੀਬ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਚਾਦਰੇ ਲੁੱਟ ਜਾਏਗੀ ਕਰ ਜਾਏਗੀ ਜਮਾਨੀਆ ਖਾਲਕ ਮਿਲ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਪੈਗੰਬਰ ਅਕਰਮ ਕਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ
کتابیں چالا کر رہی ہیں کہ مزدور کا پسینہ خوش ہونے سے پہلے اس کی مزدوری ادا کر دو. یا تو نہ ہے اللہ کی نماز نہ پڑھی جائے, روزہ نہ رکھا جائے, اللہ کو حق پہنچتا ہے, سزا دیتا ہے اس کا عدل ہے, معاف کر دے اس کا فضل ہے. لیکن لوگوں کا حق دبانا یہ ظلم ذری ہے. لعنت اللہ الظالمین, خالق کائنات ظالموں پر لعنت بھیجتا ہے. نماز روزے بھی بیکار ہو جائیں گے اگر کسی غریب کا حق دبایا جائے. جب تک ادا نہیں کیا جائے گا اس وقت جنت میں داخلہ حرام ہے. تعلیمی اداروں میں مرد اساتذہ کا بالغ بچیوں کو تعلیم دینا جائز ہے؟ پردہ کرنا واجب ہے. پردہ اگر بڑیاں پردہ نہیں کرتی اور آدمی کو چاہیے ان کا چہرہ نہ دیکھے, آنکھیں نیچے کر کے پڑھائے, لہذا ان کے حسن و جمال پر نظر نہ کرے. کیسی ہے رام گرو پر غائب ہے, شکل و شباعت غیبی ہے, یہ دیکھنا پہلے حرام ہے, پڑھانا واجب ہے. لہذا پڑھانا چاہیے لیکن پردہ کا بالازم ہے. پردے بغیر پڑھائے تو نگاہیں نیچی رکھے, زمین میں کر دے, عورتوں کے چہرے پر نظر نہ ڈالے. میرا سوال ہے کہ کوئی بھی امام یا معصوم ایک وقت میں کئی جگہ پر ہو سکتا ہے یا نہیں, جبکہ غیر ذمہ دار لوگوں سے مولا علی کا واقعہ بھی سننے کو ملتا ہے. صحابہ کرام آپس میں بحث کر رہے تھے, کوئی کہتا ہے رات کو علی میرے ساتھ تھے, کوئی کہتا ہے رات کو علی میرے ساتھ تھے. تو بھائی ایک جسم ایک جگہ ایک وقت میں ایک جگہ ہو سکتا ہے, نوری ہو ناری ہو. پیغمبر جب پیراج پہ گئے تھے زمین پر نہیں تھے, جب واپس آ گئے تھے کوکب پر سونے کے مقام پر نہیں تھے. جبریل جب ریاض لے تھے مکہ مدینے موتے تھے, دان مان خالی ہوتا تھا, جب واپس جاتے تھے تو زمین خالی ہوتی تھی. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام جب آزاد کے قیدخانے میں قید تھے, مدینے میں نہیں تھے, جب آزاد ہو کے مدینے پہنچے بغداد میں نہیں تھے. امام حسین جب کربلا سے مدینہ سے چلے تو کربلا میں نہیں تھے, جب مزار پر پہنچے تو مکہ مدینے میں نہیں تھے. یہ اللہ کی صفات ہے, ہر جگہ موجود ہے, ہر مکان میں موجود ہے, ہر زمان میں موجود ہے. اللہ جسم نہیں رکھتا اس لیے ہر جگہ حاضر ناظر ہے. اللہ کے سوا کائنات کی کوئی مخلوق ایسے نہیں جو ہر جگہ موجود ہو. ایک وقت میں جب جہاں ہوگی وہاں نہیں ہوگی, وہاں ہوگی جہاں نہیں ہوگی. ملک الموت بھی ایک فرشتہ نہیں, ہزاروں لاکھ